السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ایک بہن کا سوال ہے کہ اگر کسی عورت نے یہ نظر مانی ہو کہ اللہ نے مجھے بیٹا دیا تو میں ایک روزہ رکھوں گی اور چاولوں کی دیگ بھی تقسیم کروں گی, تو اب اللہ تعالیٰ نے بیٹی دی ہے تو اس شکل میں کیا نظر کو پورا کرنا ضروری ہے؟ نہ کیا جائے تو انسان گنہگار تو نہیں ہوگا؟ نظر کے بارے میں کچھ ضروری پیغام دینا مناسب سمجھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر ماننے کو اچھا نہیں سمجھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک بہت بڑی عبادت کو دنیا کی کسی یعنی چھوٹی موٹی فائدہ مند چیز کے ساتھ معلق کر لیتے ہیں, اس کے ساتھ مشروط کر لیتے ہیں, ایسے ہوا تو میں یہ نیکی کروں گا یا کروں گی. تو یہ بڑی عجیب سی ویسے بات ہے. ویسے ہی انسان کو کرنی چاہیے. ہم اس لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے یعنی گریہ زاری کریں, نوافل پڑھیں, روزے رکھیں, زکوٰۃ دیں, لوگوں کو کھانا کھلائیں کہ وہ اس نیکی کے بہانے مجھے اولاد دے دے, بیٹا دے دے. لیکن بہرحال نظر کا ماننا جائز ہے. یہ عجیب ایک یعنی قسم ہے دین کے مسائل کی کہ اس کا ماننا صرف جائز کی حد تک ہے. اس کو یعنی اگر کوئی شخص کہتا ہے میں یوں کروں گا, لیکن اس کا پورا کرنا واجب ہے. یوفون بالنذری قرآن مجید میں ہے, ولیوفو نذورہم, ان کو چاہیے اپنی نظریں پوری کریں. اگر کوئی شخص نظر پوری نہیں کر پائے گا تو اسے کفارہ دینا پڑے گا, جو قسم کا کفارہ ہوتا ہے. وہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے, یا ان کو لباس لے کے دینا ہے, یا غلام آزاد کروانا ہے, یا پھر 3 روزے رکھنے, ان میں سے کچھ کرنا پڑتا ہے. تو چلیں, بہرحال یہ موجودہ جو سوال ہے کہ نظر یہ تھی کہ اللہ نے بیٹا دیا تو پھر روزے رکھوں گی اور پھر چاول دیں گی وہ اللہ تعالیٰ کے رستے میں, تو بیٹا نہیں ہوا تو ان کی نظر ان پہ واجب نہیں ہوئی. ہاں البتہ اگر انہوں نے ایسی بات کی ہو اس وقت کہ اگر اللہ نے مجھے اولاد دی تو پھر میں ایسا کروں گی, تو پھر تو ان پہ بنتی تھی. البتہ اگر وہ اب بھی اپنی اس نظر کو پورا کرنا چاہیں تو روزہ رکھ لیں اور دے دیں اللہ کے رستے میں, انشاءاللہ اس میں خیر ہی خیر ہے. جیسا کہ قصہ ملتا ہے سیدہ مریم علیہ الصلاۃ والسلام کا, ان کی والدہ نے نظر یہ مانی تھی کہ اللہ نے مجھے بیٹا دیا تو میں رب تعالیٰ کے رستے میں وقف کر دوں گی, لیکن وہ بیٹی ہوئی تو انہوں نے بیٹی بھی وقف کر دی اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے. تو یہی بیٹی پھر اتنی باسعادت ٹھہری کہ وہ سیدنا عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ بنی, اور قرآن مجید میں پوری ایک سورت ان کے نام پہ, سورہ مریم. تو لہذا پوری کر دیں تو ان کے لیے بہت زیادہ فائدے کی بات ہے انشاءاللہ, اور نہ بھی کریں تو واجب نہیں ہے. واللہ عالم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.